السلام علیکم ایوری ون، کیا حال ہیں آپ سب لوگوں کے؟ آئی ہوپ کہ اب تک جو ہم پڑھ رہے ہیں اسٹیٹسٹکس میں وہ آپ کو سمجھ آ رہا ہے اور آپ کو انٹرسٹنگ لگ رہا ہے. ہم نے جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا اسٹارٹ کیا تھا پڑھنا کہ ڈیفائن کیا تھا ہم نے اسٹیٹسٹکس ہے کیا، پھر ہم نے دیکھا تھا کہ کہاں کہاں استعمال کی جاتی ہے وہ ڈفرینٹ فیلڈز میں، اور اس کے بعد پھر ہم نے کچھ چیزیں ڈیفائن کی تھیں. اس کے بعد ہم نے کہا کہ اچھا اسٹیٹسٹکس آبویسلی دا مین کمپوننٹ اسٹیٹسٹکس میں ہوتا ہے ڈیٹا کسی بھی قسم کا، تو ہم نے ڈیٹا کو پریزنٹ کرنے کا طریقہ دیکھا تھا. را ڈیٹا لے کے آپ ٹیبل فارم میں پریزنٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس چیز کو ہم کہتے ہیں فریکوینسی ڈسٹریبیوشن، ٹیبل فارم آ گئی. پھر ہم نے دیکھے تھے کچھ ویژول، اس کے گرافیکل فارمز دیکھی تھیں جس میں ہم نے بار چارٹ دیکھا تھا، ہم نے اس کے ہسٹوگرام دیکھا، پائی چارٹ دیکھا، فریکوینسی پالیگانز دیکھے، کیومولیٹو فریکوینسی کروز دیکھے، اور پھر اس کے بعد ہم نے ان کے یوزز دیکھے، ان کو ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے ڈیٹا کے بارے میں. اس کے بعد ہم نے جو بیسکلی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسٹیٹسٹکس میں تین فوکس ایریا ہوتے ہیں ہمارے جس کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں. پہلا جو فوکس ایریا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ ڈیٹا کلسٹرڈ ہے، واٹ از دی سینٹر آف گریویٹی، کہاں پہ زیادہ تر ڈیٹا ہے، اس کو کہتے ہیں میجرز آف لوکیشن یا میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی. تو ہم وہ پڑھ رہے ہیں ابھی. اس کے بعد جو دوسرے دو ہیں، ایک ہے میجرز آف ڈسپرشن کہ ٹھیک ہے یو فگرڈ آؤٹ کہ کہاں پہ سینٹرڈ ہے ڈیٹا، اس کے بعد ہم پڑھیں گے کہ وہ اس سے جو ڈیویشن ہوتی ہے اس کو کیسے اسٹڈی کرنا ہے، اور فائنلی تھا میجرز آف شیپ، ڈیٹا کی جو شیپ ہے وہ کیسی ہے، اس کو میجر کر کے ہم کیا اندازہ لگا سکتے ہیں ڈیٹا کے بارے میں. تو ابھی ہم پہلے سیکشن پہ ہیں جہاں پہ میجرز آف لوکیشن، میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں ہم نے ایک بہت میجر پورشن کور کر چکے ہیں، ہم نے ارتھمیٹک مین پڑھا، جیومیٹرک مین، ہم نے ویٹڈ مین پڑھا اور ہارمونک مین پڑھا. یہ تو چار قسمیں تھیں مینس کی. اس کے بعد ہم نے میڈین پڑھا وچ از آلسو ویری امپورٹنٹ میجر آف سینٹرل ٹینڈنسی. آج ہم اسٹارٹ کریں گے موڈ سے، یہ ایک اور میجر ہے سینٹرل ٹینڈنسی کا. تو موڈ کو پہلے ڈیفائن کرتے ہیں کہ یہ ہے کیا. سو موڈ از ایکچولی دی ڈیٹا ویلیو دیٹ اکرز دا موسٹ نمبر آف ٹائم ان اینی سیٹ، یعنی کہ کوئی آپ کی ویلیو ہے جس کی فریکوینسی سب سے زیادہ ہو، دیٹ از کال دا موڈ. اب آپ اسکرین پہ دیکھیں ایک ایگزامپل میں نے دیا ہوا ہے، کچھ ڈیٹا ویلیوز ہیں آپ کے پاس، ڈیٹا ہے 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4. اس میں آپ دیکھیں کہ نمبر 3 از اکرنگ دا موسٹ نمبر آف ٹائمس، تین دفعہ اکر کر رہا ہے، سب سے زیادہ اس کی فریکوینسی ہے. سو دا موڈ آف دس ڈیٹا سیٹ از 3. اچھا موڈ از ناٹ نیسسریلی ویل ڈیفائنڈ، ویل ڈیفائنڈ ان دا سینس کہ جب ہم کسی ڈیٹا سیٹ کا مین کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ ایک ہی ویلیو ہوتی ہے، میڈین کیلکولیٹ کرتے ہیں وہ بھی ایک ہی ویلیو ہوتی ہے، لیکن جب موڈ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ ایک ویلیو ہو سکتی ہے، وہ دو ویلیوز بھی ہو سکتی ہیں، تین بھی ہو سکتی ہیں. اگر اسی ڈیٹا سیٹ میں ہمارے پاس ایک ٹو اور ہوتا تو تین ٹو ہوتے اور تین تھریز ہوتے، تو اس کا مطلب اس کا موڈ جو تھا وہ ٹو بھی ہوتا اور تھری بھی ہوتا. تو موڈ کی جو ویلیوز ہیں وہ ایک سے زیادہ ہو سکتی ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ موڈ ہو ہی نہ کسی ڈیٹا سیٹ میں. اگر میں آپ کو ڈیٹا سیٹ دوں 1, 2, 3, 4, 5، اس میں پانچ نمبرز ہیں 1, 2, 3, 4, 5، اور ان میں سے کوئی نمبر جو ہے وہ دوسرے سے زیادہ دفعہ کر نہیں کر رہا، سب ایک ایک دفعہ کر کر رہے ہیں، اس ڈیٹا سیٹ کا کوئی موڈ نہیں ہے. سو موڈ آئیدر یو کین ہیو ون موڈ، مور دین ون موڈز، اور نو موڈز. تو یہ ڈفرنس ہے اس کا دوسرے جو میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی ہیں. تو ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، ان تینوں میچز کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے ہیں. تو یہ ہمیں اس ایگزامپل میں دیا ہوا ہے، دا ویکلی پاکٹ منی فار 9 فرسٹ ایئر پیپل واز فاؤنڈ ٹو بی دس. سو پاکٹ منی دیوی ان ڈالرز کر لیں، ان روپیز کر لیں، سو لیٹس ٹیک اٹ ان ڈالرز. تو اس کا مین اور میڈین اور موڈ نکالنا ہے. کیسے نکالنا ہے؟ مین آپ کو پتا ہے کیسے نکالتے ہیں، کتنی ویلیوز ہیں، یہ 9 ویلیوز ہیں، ان سب کو آپ نے ایڈ کرنا ہے اور ڈیوائڈ کر دینا ہے 9 سے. تو جب آپ ان سب کو ایڈ کر کے 9 سے ڈیوائڈ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ان کا سم جو ہے وہ 45 آئے گا، اور 45 ڈیوائڈ بائی 9 از اکول ٹو 5، تو مین ان کا آ جائے گا 5. اچھا میڈین کیسے کرنا ہے؟ میڈین کا طریقہ اگر آپ کو یاد ہو تو ڈیٹا ویلیوز کو سب سے پہلے آپ نے ارینج کرنا ہے ان اسینڈنگ آرڈر آف میگنیچیوڈ. تو اسینڈنگ آرڈر میں آپ سے کریں گے 1, 2, 4. ایکچولی لیٹ می گو ہیڈ اینڈ ڈو دیٹ تاکہ آپ اس کو غلط نہ کر سکیں. اس کو میں اسینڈنگ آرڈر میں لکھوں گا. سب سے پہلے ویلیو آ رہی ہے 1، تو آپ اس کو لکھیں گے 1، پھر آپ کی آ رہی ہے 2، پھر 3،
ون ٹو تھری, اس کے بعد آپ کی یہ بھی ہو گئی, یہ بھی ہو گئی, یہ بھی ہو گئی. فور آپ کا کر رہا ہے دو دفعہ, تو آپ کا دو دفعہ آپ فور کو لکھ لیں گے. اس کے بعد اب دیکھیے فائیو ہے, فائیو لکھا, پھر سکس, سکس لکھا, اس کے بعد آپ کی ویلیو بچ گئی ایٹ, ایٹ لکھا, اینڈ دین ٹویلو. تو آپ نے اس کو اسینڈنگ آرڈر میں لکھ لیا. نو ویلیوز ہیں, اس کا مڈل ویلیو کون سی ہوگی؟ اس کی مڈل ویلیو ففتھ ویلیو ہوگی, ون ٹو تھری فور فائیو. دا ففتھ ویلیو وچ از فور از دا میڈین, تو میڈین آپ کا آ جائے گا فور. اچھا آپ اس کو ڈیٹے کو آپ دیکھ لیں, ہم نے آلریڈی اس کو ارینج کر دیا, تو اس کو دیکھنا آسان ہے کہ اس میں موڈ کیا ہوگا. موڈ دیکھ لیں کون سا موڈ ہے, کون سی ویلیو سب سے زیادہ دفعہ کر رہی ہے. نمبر فور از اکرنگ ٹوائس, ایوری ادر تھنگ از اکرنگ ون ٹائم, سو اس کا موڈ جو ہے دیر از آلسو فور. تو آپ نے چاروں کو اس طرح سے لکھ لیا اور آپ ان کو کمپیئر بھی کر سکتے ہیں. ہم ایک چیز بعد میں دیکھیں گے کہ مین اور میڈین اور موڈ یہ کن جگہوں پہ ہم استعمال کرتے ہیں اور کیوں کرتے ہیں ڈفرنٹ ریزنس کی وجہ سے. سب سے پہلے اب ہم دیکھیں گے کہ گروپ ڈیٹا, ابھی تو ہم نے سمپل سا ایک ڈیٹا سیٹ دیکھا تھا, اس کا ہم نے موڈ بتا لیا تھا, لیکن اگر ہمارے پاس گروپڈ ہو یا سمری ڈیٹا ہو یا فریکوینسی ٹیبل میں ڈیٹا ہو, اس کا موڈ کیسے معلوم کرتے ہیں؟ اس کا موڈ معلوم کرنے کا طریقہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ موڈل کلاس کو پتا کریں کہ موڈل کلاس کون سی ہے. موڈل کلاس وہ کلاس ہوتی ہے جس کی فریکوینسی سب سے ہائی ہے, تو وہ کلاس موڈل کلاس ہوگی جس کی فریکوینسی سب سے ہائی ہوگی, تو وہ پہلے آپ پتا کریں گے. اس کے بعد موڈ معلوم کرنے کا ایک فارمولا ہے گروپ ڈیٹا کے اندر, تو اس کا جو فارمولا ہے وہ یہ ہے, ایم او از اسٹینڈ فار موڈ, اور پھر ایل ون, واٹ از ایل ون, ایل ون از دی لوئر باؤنڈری آف دا موڈل کلاس. آپ نے موڈل کلاس پتا کر لی ہے, اس کی آبویسلی باؤنڈری ہوگی, اپر باؤنڈری اینڈ لوئر باؤنڈری, تو جو لوئر باؤنڈری ہے دیٹ از ایل ون. پھر ہے ڈیلٹا ون, یہ جو آپ کو ٹرائنگل نظر آ رہا ہے دیٹ از دی گریک سمبل ڈیلٹا, اکثر میتھمیٹکس میں ہم اس کو یوز کرتے ہیں, وین ایور وی لوکنگ ایٹ ڈفرنسز آف ٹو تھنگز, ڈیلٹا اسٹینڈ فار ڈفرنس. سو ڈیلٹا ون از دا ڈفرنس آف فریکوینسی بٹوین موڈل کلاس اینڈ دا کلاس بفور اٹ, موڈل کلاس سے پہلے کی جو فریکوینسی کا ڈفرنس ہے, اور ڈیلٹا ٹو از دا ڈفرنس آف فریکوینسی بٹوین موڈل کلاس اینڈ دا کلاس آفٹر اٹ, وائل ایچ از دی کلاس انٹرول سائز, یعنی کہ کلاس ویڈ ہے موڈل کلاس کی. اس فارمولے سے آپ ایک جو گروپڈ ڈیٹا ہے اس کا آپ موڈ معلوم کر سکتے ہیں. تو اس کا ایک ایگزامپل ہم ابھی دیکھیں گے. اسٹیپس اس کے پہلے کیا ہیں, آپ موڈل کلاس پتا کریں, نمبر ون ایل ناٹ پتا کریں وچ از دا لوور باؤنڈری آف دا موڈل کلاس, انٹرول آف دا موڈل کلاس یعنی کہ اس کی ویڈتھ پتا کریں, ڈیلٹا ون جو موڈل کلاس کی فریکوینسی ہے اس میں سے پریویس کلاس کی فریکوینسی کو سبٹریکٹ کریں, ڈیلٹا ٹو موڈل کلاس کی فریکوینسی میں سے اس کی ون آفٹر جو نیکسٹ کلاس ہے اس کی فریکوینسی کو سبٹریکٹ کریں, تو پھر آپ اس فارمولے سے موڈ نکال سکتے ہیں. تو ہمارے پاس یہ ایک ڈیٹا آیا ہوا ہے, اس ڈیٹا سیٹ میں ہمیں تقریباً 30 لائنز دی ہوئی ہیں جن کی سلوپ, ریمبر ہم نے لائنز کی بات کی تھی, سلوپ آپ کو پتا ہے, تو سلوپ کے ڈفرنٹ اینگلس دیے ہوئے, تو ان اینگلس کی کلاسز ہیں 0 ٹو 4, 5 ٹو 9, 10 ٹو 14, 15 ٹو 19 اینڈ 20 ٹو 24, اور اس کے بعد مڈ پوائنٹ بھی دیے ہوئے. لیکن ہمیں اس ڈیٹا میں جو امپورٹنٹ چیز ہے موڈ معلوم کرنے کے لیے, دیٹ از فریکوینسی. تو فریکوینسی اگر آپ دیکھیں تو آٹومیٹکلی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ موڈل کلاس کون سی ہے, دیٹ از دا فرسٹ ٹاسک. موڈل کلاس ہماری کون سی ہے, وٹ از دی ہائیسٹ فریکوینسی, دا ہائیسٹ فریکوینسی از 12, سو دا موڈل کلاس از دا کلاس فرام 5 ٹو 9, یہ آپ کی موڈل کلاس آ گئی. اب اس میں آپ ایل کی ویلیو پتہ کریں گے. دیکھیں اگر آپ پوچھا فارمولا دیکھیں تو ایل ون کی جو ویلیو ہے دیٹ از دی لوور ویلیو آف دا موڈل کلاس, تو ہمارے پاس ایل ون اس میں کیا آئے گا, اس میں L1 ہمارے پاس آئے گا 5, تو اس کو ہم لکھ لیتے ہیں, L1 is 5, یہ ہماری موڈل کلاس کی ہے. اچھا موڈل کلاس کی ویڈتھ کیا ہے, ایج کیا ہے, وچ از دی ویڈتھ آف دا موڈل کلاس, 9 مائنس 5 دیٹ از 4, سو ایج آپ کا آ گیا 4. اس کے بعد اور کیا چیزیں ہمیں چاہیے, ڈیلٹا ون چاہیے, دیر از دا ڈفرنس بٹوین دا موڈل کلاس فریکوینسی اینڈ دا فریکوینسی بفور اٹ. موڈل کلاس کی فریکوینسی ہے 12, پچھلی کلاس کی فریکوینسی ہے 6, 12 مائنس 6 از 6, سو ڈیلٹا ون از 12 مائنس 6 وچ از 6. ڈیلٹا ٹو کیا ہوگا, ڈیلٹا ٹو
is the difference between the modal class's frequency and the frequency in the class after that. So there will be 12 minus 7. Okay, agli class ki frequency 7 hai. So there will be 12 minus 7, which is 5. تو آپ کے پاس سارا ڈیٹا سیٹ آ گیا. فارمولا دیکھ لیں دوبارہ سے. ایل ون میں آپ نے ایڈ کرنا ہے ڈیلٹا ون اوور ڈیلٹا ون پلس ڈیلٹا ٹو ٹائمز ایچ. موڈ از ایل ون پلس ڈیلٹا ون اوور ڈیلٹا ون پلس ڈیلٹا ٹو ٹائمز ایچ. تو اس میں آپ ساری ویلوز ڈال دیجئے. سو ایل ون کی ویلو ہوگی 5 پلس ڈیلٹا ون از 6. Delta 1 plus delta 2 is 6 plus 5 is 11 times h. H is 4. تو یہ آپ کا آ جائے گا 55 plus 24 divided by 11 which is 79 over 11 which is equal to 11 goes into 79, 7 times is 77. So it's 7.1 8. So approximately 7.2 is the mode. تو یہ اس فارمولے کے تحت اب آپ ایک گروپ ڈیٹا کا بھی موڈ نکال سکتے ہیں. جس طرح ہم نے پہلے گروپ ڈیٹا کی مین نکالا تھا, گروپ ڈیٹا کا میڈین نکالا تھا, اسی طرح گروپ ڈیٹا کا موڈ بھی نکالا جاتا ہے. فارمولے کو یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ایگزامپلس اس کے کریں, تبھی یہ یو نو یو ول گیٹ یوز ٹو اٹ. دیر از دی اونلی وے ٹو لرن میتھمیٹکس. اچھا اب ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. یہ بڑا انٹرسٹنگ ایگزامپل ہے کیونکہ اس میں ہم کو دیکھنا یہ ہے کہ کون سی سچویشن ہے. اب ہمارے پاس مین آ گیا, دیر از ون میجر آف سینٹرل ٹینڈنسی. میڈین آ گیا, دیر از اندر میجر آف سینٹرل ٹینڈنسی. تو وائی ڈو وی نیڈ دیز, کہ وائی ہمیں جب پتہ لگ گیا مین تو پھر میڈین کی کیا ضرورت ہے. تو یہ ایگزامپل کو دیکھتے ہیں, اس میں آپ کو تھوڑا اندازہ ہوگا کہ میڈین ہم کس صورت میں استعمال کرتے ہیں. تو ایگزامپل میں ہمیں بتایا ہوا ہے کہ دیر از اے کمیوٹر who travels to work by car and has a choice of two different routes, V and W. He decides to compare his journey times to each route. He goes to work, he wants to obviously take the shortest route, quickest route to work and back. So he records the journey times, minutes mein, in minutes, for 10 consecutive working days for each route. The results are given. So you have route V ka bhi results diya hai, in minutes, uske 10 din ke journey time ke. اور روٹ ڈبلو کا بھی دیا ہوا ہے 10 دن جرنی ٹائم کے. اس کے بعد ہمیں پتا کرنا ہے مین اینڈ دا میڈینز فار دا ٹو روٹس ریسپیکٹولی. دیٹ از دا فرسٹ کوشچن. سیکنڈ کوشچن از وچ ایوریج ڈو یو تھنک از مور سوٹیبل فار کمپیئرنگ دا ٹائم ٹیکن فار ایچ روٹ. تو مین اور میڈین اس کا پہلے آپ دیکھ لیجئے گا. فار روٹ وی اگر آپ دیکھیں مین کیا ہے, ساری ویلوز کو ایڈ کریں گے اور کتنے 10 ہیں, 10 سے ڈیوائڈ کریں گے. تو ہم نے جب روٹ وی کی سارے منٹس کو ایڈ کیا, 10 سے ڈیوائڈ کیا, تو آنسر آیا 50 منٹس. تو مین اس کا ہے 50. اس کو پھر ہم نے میڈین کیسے لیا. میڈین کے لیے آپ کو ریمبر دا فرسٹ اسٹیپ, آلویز ارینج دا ویلوز ان اسینڈنگ آرڈر آف میگنیچیوڈ. تو میڈین کے لیے ہم نے سب سے پہلے ان ویلوز کو, روٹ وی کی ویلوز کو اسینڈنگ آرڈر میں کیا. 10 ویلوز ہیں کیونکہ ایون نمبر آف ویلوز ہیں, تو میڈین ول بی دی ایوریج آف دا مڈل ٹو ویلوز. تو مڈل ٹو ویلوز کون سی ہیں, 49 اور 51, ففتھ اینڈ دا سکس ویلو. تو ان کی جب ہم ایوریجلی 49 پلس 51 اوور 2, دیر از آلسو 50. تو روٹ وی پہلا جو روٹ ہے اس کی مین بھی 50 آ رہا ہے, میڈین بھی 50 آ رہا ہے. اچھا دوسرا روٹ ہے روٹ ڈبلو, اس کا اس نے پہلے مین لیا, 10 ویلوز کو ایڈ کیا, 10 سے ڈیوائڈ کیا, 498 اوور 10, دیر از 49.8. تو اس کا بھی 49.8 آ رہا ہے, which is pretty close to 50. جو پہلے روٹ میں ایوریج آ رہی تھی وہی یہاں پہ بھی آ رہی ہے 49.8. زیادہ فرق تو نہیں ہے, 0.2 منٹس کا فرق ہے صرف. اس کے بعد اس نے میڈین لیا, ان کو پہلے ارینج کیا اسینڈنگ آرڈر میں. پانچویں اور چھٹی ویلوز آ رہی ہیں 42 اینڈ 43, ان کی ایوریج لی, دیٹ از 42.5. تو میڈین آپ نے دیکھا کہ اٹ از سگنیفیکینٹ ڈفرنس, تقریباً 7.5 منٹ کا فرق پڑتا ہے پہلے روٹ وی سے. روٹ وی کا میڈین ہے 50, روٹ ڈبلو کا میڈین ہے 42.5. تو اس میں ہم نے دیکھا کہ میڈین مین جو ہے وہ ہم کو کوئی ڈفرنس نہیں بتا رہا, میڈین ہم کو ڈفرنس بتا رہا ہے کہ جو دوسرا روٹ ہے دیٹ از کوئکر. اچھا یہ ڈفرنس کیوں آیا, مین نے ڈفرنس نہیں بتایا, میڈین نے کیوں بتایا. تو ڈیٹا سیٹ کو ذرا دوبارہ دیکھتے ہیں پیچھے جا کے. تو آپ دیکھیں گے کہ جو پہلا روٹ ہے روٹ وی, اس میں ساری ویلیوز جو ہیں وہ پریٹی مچ
50 منٹ 40 سے 50 منٹ کے بیچ کی ہیں, کچھ 50 سے زیادہ ہیں, کچھ 50 سے کم ہیں, لیکن پریٹی کنسسٹنٹ ہے. جو روٹ ڈبلو ہے اس میں ویلیوز بہت ساری کچھ آپ کو 39 میں بھی نظر آئیں گی, 38, 39 اور باقی 40-50 ہیں, لیکن دیر ایک ویلیو ہے 108 منٹس کی. ایک دن تھا ان 10 دنوں میں سے ایسا جہاں پہ 108 منٹس لگ گیا اس کو کام پہ پہنچنے میں, مے بی دیر واز اے ٹریفک جام اور ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا سم تھنگ. تو وہ جو 108 منٹ کی بڑی ویلیو ہے اس نے کیا کیا, کیونکہ مین جو ہے وہ ساری ویلیوز کو ایوریج کرتا ہے, تو اس نے آبویسلی 108 منٹس کی ویلیو کو بھی ایوریج کر دیا, اور اس کا ویٹ جب اس نے ڈالا تو ہمارا جو مین آیا وہ 49.8 آیا, وچ از پریٹی سملر ٹو دا مین آف دا فرسٹ ون. اب اگر اس میں آپ نے صرف مین کو دیکھا ہوتا تو آپ کو غلط اندازہ ہوتا, آپ کہتے دونوں روٹس پریٹی مچ سیم ہیں, کسی سے بھی چلے جاؤ. لیکن کیا ہوا کہ یہ 108 کی جو ویلیو ہے روٹ ڈبلو میں, دیٹ از کالڈ این آؤٹ لائر. آؤٹ لائر میننگ کہ آپ دیکھیں سارا زیادہ تر ڈیٹا جو ہے وہ اسٹل سینٹرڈ جو ہے وہ اراؤنڈ 40-50 کے قریب ہی ہے, اور یہ اتنی باہر کی ویلیو آ گئی. اس نے کیا کیا کہ مین کو بڑھا کے اپنی طرف کھینچ لیا, اور 43 جو میڈین تھا اس سے کے بجائے مین جو ہے وہ 50 کے قریب پہنچ گیا. میڈین آپ دیکھیں, کیونکہ میڈین ساری ویلیوز کو نہیں دیکھتا, وہ بیچ کی ویلیوز کو دیکھتا ہے. تو جو آؤٹ لائرز ہوں گے یا لیفٹ سائڈ پہ کم ویلیوز میں یا رائٹ سائڈ پہ زیادہ ویلیوز میں, دے ڈو ناٹ افیکٹ دا میڈین. تو اس کیس میں جو 108 کی ویلیو تھی جب ہم نے میڈین کیلکولیٹ کیا, وہ تو آخری ویلیو آ گئی, اس کا تو ہم سے کوئی تعلق نہیں, ہم تو اسٹل بیچ کی دو ویلیوز ہیں ان کی ایوریج لے رہے ہیں. تو میڈین ہمارا آیا 42.5, اینڈ ان دس کیس میڈین واز اے مور ایکوریٹ ریپرزینٹیٹو آف دی ایوریج, بیکاز آپ کے پاس ایک دن ایسا ہوا کوئی وجہ ہو گئی ہوگی جس کی وجہ سے 108 منٹس لگے, اس کی وجہ سے آپ کی جو مین تھا اوپر چلا گیا. لیکن اگر آپ سینٹر دیکھیں, سینٹر از 42.5, سو آپ کا یہاں پہ میڈین از اے بیٹر میجر آف سینٹرل ٹینڈنسی. تو اس ایگزامپل میں آپ نے دیکھا کہ کن صورتوں میں ہم مین استعمال کریں گے, کن میں میڈین. اگر ڈیٹا میں آؤٹ لائرز نہیں ہے تو مین از ویری گڈ ریپرزینٹیٹو آف دی ایوریج, لیکن اگر ڈیٹا میں آؤٹ لائرز موجود ہیں تو وہ مین کو بائس کر دیں گے, ہمیں ٹرو پکچر نہیں دیں گے, وہ مین کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. تو اس صورت میں میڈین از اے بیٹر ریپرزینٹیٹو کہ جی سینٹر کہاں ہے ڈیٹا کا, کیا ایوریج ہے. تو اس میں آپ نے ایگزامپل میں دیکھا کہ کیسے ہم دونوں کو یوز کرتے ہیں, اور وائی وی نیڈ ٹو, ہم نے ایوریج نکالنی ہے, کیوں ہمیں ڈفرنٹ ٹائپس کی ایوریجز چاہیے. اچھا, اب ہم جائیں گے دوسرے نیکسٹ ٹاپک کی طرف. ہم نے مین, میڈین, موڈ سب پڑھ لیا, اب ہم ایک اور ٹاپک آگے جائیں گے, اس کا جو ڈسپرشن کے بارے میں کچھ سیکھیں گے. لیکن اس سے پہلے میں تھوڑا سا آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ کنٹینیوس ویریبل. آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا اسٹیٹسٹکس, تو ہم نے کہا تھا دو ٹائپس کے ویریبلز ہوتے ہیں, جو ایک تو نومیریکل ہوتے ہیں, ان نومیریکل ویریبلز میں آپ کے ڈسکریٹ ویریبلز ہیں جن کے اسپیسیفک اسٹیپس ہیں, اور کنٹینیوس ویریبلز ہیں. کنٹینیوس ویریبلز وہ ہیں جو چلتے چلے جاتے ہیں. تو ہمیں تو اکثر جب ڈیٹا ملتا ہے تو وہ تو ہمیں انفینٹ ڈیٹا تو نہیں ملتا, ہم کو تو جی کچھ کلاسز مل جاتی ہیں کہ اس کلاس میں سے اس کلاس میں اتنے لوگ ہیں, اس کلاس سائز میں سے اس کلاس سائز میں اتنے لوگ ہیں, اینڈ سو آن. تو ہمیں تو اسٹل ڈسکریٹ اس میں ملتا ہے. تو ہاؤ ڈو وی make if we know کہ variable we are measuring is continuous, so discrete سے ہم continuous picture کی طرف کیسے جاتے ہیں, تو اس کا ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. اس ایگزامپل میں ہم کو دیے ہوئے کچھ 100 اسٹوڈنٹس ہیں, ان کی ہائٹ رینجز دی ہوئی ہیں, اور چار کلاسز ہیں, 4.5 feet to 5 feet, 5 feet to 5.5 feet, and so on. Frequencies دی ہوئی ہیں, ان کی کلاس width دی ہوئی ہے ہم کو, اور کلاس ڈینسٹی دی ہوئی ہے. تو ہم ان کو سوری فریکوینسی ڈینسٹی دی ہوئی ہے, تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں, ان کی ہسٹوگرام بنا سکتے ہیں. تو ہم نے اس کا ہسٹوگرام بنایا تو یہ ہماری پکچر آ گئی. چار ہماری کلاسز تھیں اور ان کی اتنی اتنی فریکوینسی ڈینسٹی بن رہی تھی, تو یہ ہماری پکچر آ گئی. یہ اسٹل ڈسکریٹ ہے, آپ کہتے ہیں جی یہ ایک کلاس کی پکچر ہے, یہ دوسری کلاس کی ہے, یہ تیسری, یہ چوتھی, چار کلاس ہیں, دیٹس ڈسکریٹ. اب ہم نے کیا کیا کہ ہم نے کہا ہم کلاسز کو تھوڑا سا بڑھا دیتے ہیں, یعنی کہ نمبر آف کلاسز ول بی انکریزنگ, and the width of the histogram or the width of the class interval will decrease. How will that happen? So, آپ دیکھیے پچھلے اس میں ایگزامپل میں ہم نے لیا ہوا تھا ہاف اے فیٹ کی width تھی, 0.5 feet کی width تھی, اب ہم کریں گے 0.25 feet کی width, یعنی کہ 4.5 سے 4.75, پھر 4.75 سے 5, پھر 5 سے 5.25, and so on. تو آپ دیکھیں گے obviously کیونکہ ڈیٹا سیٹ ہماری جو رینج ویلیوز ہے وہ اسٹل 4.5 سے 6.5 feet تک ہے, تو
تو آبویسلی آپ کی جو نمبر آف کلاسز ہیں وہ بڑھ جائیں گی. پہلے چار تھیں اب آٹھ ہو گئیں. اسی طرح ہم نے اس کی جو ڈیٹا را ڈیٹا تھا اس سے ہم نے ان کی فریکوینسیز دیکھ لیں, تو یہ فریکوینسیز آ گئیں. کلاس ویڈ دیکھ لی 0.25 ہے ہر کلاس ویڈ کی. فریکوینسی ڈینسٹی دیکھ لی وچ از واٹ, فریکوینسی ڈینسٹی از فریکوینسی ڈیوائڈیڈ بائی کلاس ویڈ. اب ہم اس کا ہسٹوگرام بنا لیتے ہیں. اب اس کا ہسٹوگرام ہم نے بنایا تو یہ پکچر ہمارے سامنے آئی. آپ نے دیکھا کہ اب اس میں تھوڑے سے زیادہ ہسٹوگرامز آ گئے. ڈیٹا ابھی تک وہی ہے لیکن اب زیادہ ہم نے اس کو ریفائن کر دیا. ہم اس کو چھوٹے چھوٹے انٹرولز میں اسٹڈی کر رہے ہیں تو ہم نے اس کو ریفائن کر دیا زیادہ. اب اگر ہم اسی پروسیس کو کنٹینیو کرتے جائیں اور اپنے جو انٹرولز ہیں ان کو بڑھاتے جائیں, یعنی کہ انٹرول کی ویڈتھ کم کرتے جائیں کرتے جائیں, تو ہمارے ہسٹوگرامز کے جو ریکٹینگلز ہیں وہ بڑھتے چلے جائیں گے. اب اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جب گرافز کو دیکھ رہے تھے تو ہم نے فریکوینسی کروز دیکھے تھے. ان کو نکالنے کا طریقہ کیا تھا میں آپ کو بتاتا ہوں پھر سے. ہم نے کیا کیا تھا کہ جو ہر ہسٹوگرام کا جو ٹاپ پارٹ تھا اس کا جو مڈل ویلیو لی تھی ان کو آپس میں کنیکٹ کر دیا. تو ہم نے فار ایگزامپل یہ ایگزامپل ہے, اس میں ہم نے شروع کیا, اسکرین پہ دیکھ لیجئے, اس میں ہم نے اگر شروع کیا یہ چار ہسٹوگرام سے تو ہر ہسٹوگرام کے ٹاپ پہ ہم اس کا مڈ پوائنٹ لے لیں گے اور ان کو ہم جوائن کر دیں گے. اور اگر اس کو آپ چاہیں تو پھر نیچے لے کر جا سکتے ہیں اگلے اس میں یہاں پہ اور اس کو. تو یہ ایک بیسیکلی آپ کا ایک فریکوینسی کرو سا بن گیا. اب یہ جو کرو ہے ہم نے کرو اس لیے بنایا ہے کیونکہ جو ہمارا ویریبل ہے وچ از ہائٹ, ہائٹ از اے کنٹینیوس ویریبل, تو وی وانٹ ٹو ریپرزینٹ اٹ کنٹینیوسلی. اس میں کوئی جمپس نہیں ہے, ایک دم سے آپ 4.5 فیٹ سے 5 فیٹ نہیں ہو جاتے, بیچ میں آپ کنٹینیوٹی. تو اس میں اگر میں ایک لائن بنا لوں گا تو کنٹینیوٹی آ جائے گی. اچھا ڈز اٹ ایکوریٹلی ریپرزینٹ دا ڈیٹا؟ اپروکسیمیٹلی, کیونکہ ہم نے اس میں صرف چار ہسٹوگرامس تھے. اس کو جب ہم ڈیٹا کو ریفائن کرتے ہیں تو نئی پکچر آتی ہے. آپ دیکھیے گا ہمارا کرو جو ہے وہ بھی ریفائن ہونا شروع ہو جائے گا. اس کرو کو بناتے ہیں, سیم آئیڈیا, مڈ پوائنٹ لیا ہر ہسٹوگرام کا اوپر سے اور اب ان کو ہم جوائن کر دیں گے. ہم ان کو جوائن کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ ایک تھوڑی سی سلائٹلی ڈفرینٹ پکچر آ رہی ہے اور اس کو اگر آپ کلوز کرنا چاہیں تو جو اس سے پچھلی کلاس ہے اس کے مڈ پوائنٹ سے زیرو کے اوپر کلوز کر دیجئے اور اسی طرح اگلی سائڈ پہ بھی کر دیجئے. اب ہمارا یہ کرو آ گیا. پچھلا کرو ہمارا یہاں پہ تھا, آپ نے دیکھا کہ اس کرو سے اس کرو کی جو پکچر ہے دیٹ از ڈفرنٹ. وائی از دیٹ ڈفرنٹ؟ کیونکہ ہم نے تھوڑی سی ایکوریسی بڑھا لی. ایکوریسی کیسے بڑھائی؟ ہم نے اب چھوٹے, زیادہ چھوٹے پیمانے پہ, تھوڑا مائکروسکوپک لیول پہ اس کو دیکھ رہے ہیں. اسی طرح اگر ہم اس کی ایکوریسی بڑھاتے رہیں گے تو آپ دیکھتے رہیں گے کہ ہسٹوگرامس کی ویڈتھ کم ہوتی رہیں گی اور الٹیمیٹلی وہ اتنے چھوٹے ہو جائیں گی ان کی ویڈتھ کہ وہ ہمیں لائن کی طرح نظر آئیں گے, اور جب ہم ان کے مڈ پوائنٹس کو کنیکٹ کریں گے تو وہ ایک کنٹینیوس سا کرو بن جائے گا. تو اس طرح سے ہم ہسٹوگرام سے ایک کنٹینیوس کرو پہ پہنچتے ہیں, جو کہ میں نے یہاں پہ اس میں دکھایا. یعنی کہ ایک ہسٹوگرام اگر آپ کا ویریبل کنٹینیوس ہے تو ہسٹوگرام از ایکچولی این اپروکسیمیشن فار اے کنٹینیوس فنکشن. فنکشن ریمبر آپ کو بتاتا ہے کہ ہم ان پٹ ڈالتے ہیں اور آؤٹ پٹ ڈالتے ہیں. تو یہ آپ کو اس طرح سے ہم سمجھ آ جانا چاہیے کہ جو ہسٹوگرام جب آپ بناتے ہیں اس کے پیچھے ایک فنکشن ہوتا ہے, کنٹینیوس فنکشن. اس کا ایک کرو بنتا ہے, جیسے کہ ہم اس سے پہلے فنکشن پڑھ چکے ہیں, ان کا کرو بنتا ہے. تو اس میں ایک بہت امپورٹنٹ جو فنکشن ہے یا ایک بہت امپورٹنٹ کنٹینیوس ویریبل ہے اس کو کہتے ہیں نارمل ویریبل یا نارمل ڈسٹریبیوشن. بیل شیپ کرو بھی ہوتا ہے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈسٹریبیوشن ہے اس لیے کیونکہ یہ بہت سارے فینومینا میں نیچرلی اکر کرتی ہے. یعنی کہ ڈیٹا سیٹ اٹ ہیز بین آبزروڈ کہ ڈیٹا سیٹ بہت ساری چیزوں کا اگر آپ اس کو پلاٹ کریں, ایکس ایکسس پہ ویلیو اور وائی ایکسس پہ آپ اس کا فریکوینسی پلاٹ کریں, ہائٹ اس کی فریکوینسی پتا کر رہی ہے, اور اگر وہ کنٹینیوسلی آپ اسے پلاٹ کریں تو اس کا یہ بیل شیپ سا کرو بنتا ہے, سیمیٹرک سا. جو زیادہ تر ویلیو ہوتی ہے وہ میل کے گرد, فریکوینسی مین کے گرد ہائر ہوتی ہے, اور جیسے جیسے مین سے دور چلے جاتے ہیں, سینٹر از دا مین, اتنے آپ دیکھیں کہ فریکوینسی کم ہوتی جا رہی ہے اور اس کی ٹیلز بن جائیں گے. تو اس کو ہم کہتے ہیں نارمل ڈسٹریبیوشن. اس کی پراپرٹیز کیا ہیں؟ یہ سیمیٹریکل ہے, اس کے دونوں ہافز جو ہیں یہ بالکل آئیڈینٹیکل ہیں. نارمل ویریبل میں کیا ہوتا ہے کہ اس کا مین از اکول ٹو دا موڈ از اکول ٹو دا میڈین. یعنی کہ تینوں میجرز
of central tendency are equal. یہ ایک normal distribution کا یا کسی بھی symmetrical distribution کا. Symmetrical کا مطلب ہے کہ وہ دونوں سائڈ پہ ایک جیسی ہو. اس کا یہی ہوگا کہ جو اس کے تینوں سینٹرل ٹینڈنسی کے میجرز ہوں گے دے ول بی دا سیم. اب اگر آپ اس کو دیکھیے کہ دونوں سائڈ پہ باقی یہ کرو ایکسٹینڈ کرتا جاتا ہے انفینیٹی تک, یعنی کہ یہ کبھی زیرو نہیں ہوتی اس کی ویلو فریکوینسی, یہ قریب تر ہوتا جاتا ہے زیرو کے. اچھا اس کو سمجھ لیجیے, ٹھیک ہے, نارمل کرو کو. اب ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں گے اور کچھ ایگزامپلس دیکھیں گے, اور ہم دیکھیں گے کہ کیسے ہم نے جو ڈسٹریبیوشن ہے اس کی پکچرز بنانی ہوتی ہے. میں نے یہ انٹروڈیوس اسی لیے کیا یہ کانسیپٹ کیونکہ اب آپ کو ہم تھوڑا سا سینٹر سے ہٹا کے تھوڑا سا ڈسٹریبیوشنز کی طرف لے کے جائیں گے, تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس کا جو اوور آل پکچر ہے جو کہ کرو بنے گا اس قسم کا یا اس سے ملتا جلتا کوئی کرو بنے گا, اس میں کیا کیا ڈفرینسز ہو رہے ہیں, تو اس لیے اس کو سمجھنا ضروری ہے. اب اس ایگزامپل سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں ایک نیا ٹاپک. آپ دیکھیں گے کہ کیا کس طرف ہم جا رہے ہیں. ہمارے پاس دو ڈیٹا سیٹس ہیں اے اور بی کے, ٹھیک ہے, آپ کو گیون ہے ڈیٹا سیٹ. اگر آپ دیکھیے میں نے آپ کو یہ دو ڈیٹا سیٹس دیے اور میں آپ سے کہوں کہ اور میں آپ کو ان کی ایوریج دے دوں دو ڈیٹا سیٹس کی, اور دونوں کی ایوریج کیا آ رہی ہے, دونوں کی ایوریج 60 آ رہی ہے. آپ کر کے دیکھ لیجئے, مین از اکول ٹو 60 دونوں کا. ان فیکٹ دونوں کا میڈین بھی 60 ہی ہے, مین بھی 60 ہے میڈین بھی 60 ہے. تو اگر میں آپ کو آبویسلی ہم یہ کیوں پڑھتے ہیں مین اور میڈین, ہم لوگ ان کو اس لیے پڑھتے ہیں کیونکہ ہم کو ڈیٹا کے بارے میں انفارمیشن دیتا ہے. اگر میں آپ کو دے دوں کہ جی یہ دو ڈیٹا سیٹس ہیں ان کا مین اور میڈین ایک جیسے, تو آپ کو از اٹ انف فار می ٹو سے کہ یار دا ٹو ڈیٹا سیٹس آر سیملر؟ نو, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں ڈیٹا سیٹ سیملر نہیں ہے, ایون دو ان کی ایوریجز آر ایگزیکٹلی دا سیم بٹ دے آر ناٹ سیملر. آپ دیکھیے جو ڈیٹا سیٹ اے ہے وہ تھوڑا بہت وہ مین کے ارد گرد ہی پھیر رہا ہے, جبکہ ڈیٹا سیٹ جو بی ہے وہ بہت زیادہ اسپریڈ آؤٹ ہوا ہے مین سے. 60 اگر مڈل ہے تو اس کی ایک ویلو 120 پہ چلی گئی, دوسری 0 پہ چلی گئی, تو اس کا اسپریڈ بہت زیادہ ہوا ہے. تو ان کو سمجھنے کے لیے وٹ وی نیڈ از نیو میجرز. ہم نے ابھی میجرز آف سینٹرل ٹینڈنسی پڑھے, ہم کو اب یہ پتا کرنا ہے کہ اور ڈیٹا کے بارے میں ہم کیسے انفارمیشن لے سکتے ہیں. ہمیں پتا تو لگ گیا کہ مڈل کا ہے, اب وہ کتنا مڈل سے اسپریڈ آؤٹ کہاں تک ہو رہا ہے, اس سے ہم ڈیٹا کے بارے میں اور انفارمیشن پتا لگے گی. تو وہ ہیں میجرز آف ڈسپرشن یا میجرز آف اسپریڈ بھی کہتے ہیں. یہ پھر ایک میں نے آپ کو ویژول پکچر دے دی, یہ دونوں سیمیٹریکل ڈسٹریبیوشن ہیں. اس میں جو نیچے آپ کو بیچ میں نمبر نظر آ رہا ہے دیٹ از میو, میو کو جو مین ہے پاپولیشن کا جو مین ہے کسی بھی ڈیٹا سیٹ کی, اس کو ہم میو وچ از دا گریک لیٹر میو ایم کے لیے اسٹینڈ ہوتا ہے اس سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اور اوپر آپ کو سگما سا ایک نظر آ رہا ہے دیر از اس طرح کی جو ویلیو ہے سمبل, یہ اسمال گریک لیٹر سگما ہے. اس کو بارے میں ہم بات کریں گے کہ یہ کیا ہے بعد میں, لیکن آپ ان پکچرس کو اگر دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ ایون دو کہ دونوں کا جو سینٹر ہے وہ میو پر ہے, لیکن ایک جو ہے وہ کم اسپریڈ آؤٹ ہوئی ہوئی ہے ڈسٹریبیوشن, دوسری زیادہ اسپریڈ آؤٹ ہوئی ہے ڈسٹریبیوشن. اس کے لیے ہم اب مختلف میجرز دیکھیں گے. جو سب سے پہلا اور سب سے بیسک میجر ہے اسپریڈ کا کہ ڈیٹا کتنا زیادہ اسپریڈ آؤٹ ہوا ہے, اس کو کہتے ہیں رینج. دا رینج از سمپلی دا ڈفرنس بٹوین دی ہائیسٹ ویلو آف دا ڈیٹا سیٹ اینڈ دا لوئسٹ ویلو آف دا ڈیٹا سیٹ. سو لارجسٹ ویلو مائنس اسمالسٹ ویلو از اکول ٹو دا رینج. یہ آپ کو بتا دیا کہ پورا ڈیٹا اسپریڈ آؤٹ کدھر تک ہوا ہوا ہے. تو جو ہم نے پریویس ایگزامپل دیکھا تھا اس میں جو اے تھا ڈیٹا سیٹ اے, اس کی رینج تھی 72 اس کا میکسیمم نمبر تھا اور 48 اس کا منیمم نمبر تھا, تو اس کی رینج آف ویلوز تھی 72 مائنس 48 وچ واز 24. جبکہ بی کا میکسیمم ویلو 120 تھی اور منیمم ویلو 0 تھی, تو اس کی رینج کیا ہوگی, 120 مائنس 0 از 120. تو اگر میں آپ کو مین اور میڈین دے دیا, آپ کے پاس ابھی ڈیٹا نہیں ہے, مین اور میڈین میں نے دے دیا تو آپ کو یہ پتا لگ گیا کہ دونوں ایک ہی جگہ کلسٹرڈ ہیں. اب دونوں ایک جیسے نہیں ہے کیونکہ میں نے آپ کو رینج بھی ساتھ دے دی, اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ڈیٹا سیٹ بی ہے یہ بہت زیادہ اسپریڈ آؤٹ ہوا ہوا ہے, جبکہ ڈیٹا سیٹ اے جو ہے وہ اتنا اسپریڈ آؤٹ نہیں ہوا ہوا سینٹر سے. تو رینج اس لیے امپورٹنٹ ہے. لیکن رینج کی لمیٹیشن کیا ہیں؟ رینج کی لمیٹیشن یہ ہے کہ وہ آپ کو یہ تو بتا دیتا ہے کہ الٹیمیٹلی ڈیٹا کا اوور آل اسپریڈ کیا ہے, لیکن وہ یہ نہیں بتاتا کہ بیچ میں کیا ہو رہا ہے. ایک تو سینٹر ہے ڈیٹا کا, ایک اسپریڈ ہے, اس کے بیچ میں بھی تو کچھ ہو رہا ہے. تو رینج ڈزنٹ ٹیل یو اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ. اس میں یہ آپ ایگزامپل دیکھ لیجیے, یہ ہمارے پاس دو ڈیٹا سیٹس ہیں سی اور ڈی. ان دونوں ڈیٹا سیٹس کا مین اور میڈین ایک ہے, دونوں کا مین بھی ایک ہے میڈین بھی ایک ہے, لیکن ان کا پیٹرن جو ہے وہ ڈفرنٹ ہے, اور دونوں کی رینج بھی آپ دیکھیں گے ایک ہی ہے. یعنی کہ رینج ڈیٹا سیٹ سی کی ہے 10-2 وچ از 8, ڈیٹا سیٹ ڈی کی بھی ہے 10-2 وچ از 8. مین اور جو سینٹر ہے ان دونوں کا وہ بھی ایک ہے, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹل دے آر ناٹ دا سیم ڈیٹا سیٹ, دے آر اسٹل ڈفرنسز. جو کہ ڈیٹا سیٹ ڈی ہے
وہ دیکھیں اس میں ویلیوز, اگر اس کا سینٹر ہے سکس, اس میں ویلیوز جو ہے وہ سکس کے زیادہ کلوزلی کلسٹرڈ اراؤنڈ ہے. سکس کے قریب آپ کے دو ویلیوز ہیں, ان کو اور بھی سکس ہیں. سیون ایک ویلیو آ رہی ہے, وہ سکس سے صرف ایک یونٹ ڈفرینٹ ہے. فائیو بھی سکس سے ایک یونٹ ڈفرینٹ ہے. جبکہ ڈیٹا سیٹ سی میں آپ کے پاس ایٹ نائن ٹین آ گئی, فور تھری ٹو تک ڈفرینس آ گیا دونوں سائڈس پہ, اس میں زیادہ اسپریڈ آؤٹ ہوا ہوا ڈیٹا. ڈی میں کلسٹرڈ ہے مڈل میں سے. تو رینج جو ہے وہ اس چیز کو کیپچر نہیں کر پا رہا کہ جو بیچ کا جو ڈیٹا ہے وہ کلسٹرڈ ڈی میں زیادہ ہوا ہوا ہے سینٹر کے گرد بہ نسبت سی کے. تو رینج از ناٹ انف. تو رینج کے بعد اب ہمیں یہ پتا کرنا ہے کہ بیچ میں کیا ہو رہا ہے. سائڈ میں پتا لگ گیا, اس کے لیے ہم ایک اور میجر دیکھیں گے. گریجولی ہم اپنے میجرز کو ڈیفائن کر رہے ہیں, جو کہ ایک میجر ڈیفائن کریں گے اس میں دیکھیں گے وہ کیا کر سکتا ہے, اس کی لمیٹیشنز دیکھیں گے, اور پھر اس کی بیسس پہ ہم نئے میجر ڈیفائن کریں گے. تو اب ہم نئے میجر کو ڈیفائن کرنے والے ہیں, اس سے پہلے ہم یہ کانسیپٹ ڈیفائن کریں گے کوانٹائلز کا. یہ بیسکلی ایک جنرل ٹرم ہے, اینڈ دے ڈیوائڈ دا ڈسٹریبیوشن سچ دیٹ دیر از اے گیون پروپورشن آف دی آبزرویشنز بلو دا کوانٹائل. اٹ از موسٹلی یوز ٹو کمپیئر ونز ریزلٹس ود دی ادرز, یعنی کہ ریزلٹس کو کمپیئر کرتے ہیں اس میں. تو کوانٹائلز ڈفرنٹ ٹائپس کے ہوتے ہیں. جو موسٹ کامنلی یوز کوانٹائلز ہیں وہ سب سے پہلے تو کوارٹائلز آتے ہیں. کوارٹائلز کا کیا مطلب ہے, جیسے کوارٹر, کوارٹائل ورڈ نکلا کوارٹر سے. تو یہ ڈیٹا سیٹس کو چار حصوں میں تقسیم کرتا تھا, یعنی کہ اس کے اگر آپ لکھیں گے کیو ون از دا لوور کوارٹائل, کیو ٹو از دا مڈل کوارٹائل, اینڈ کیو تھری از دی اپر کوارٹائل. ان کی یہ نوٹیشن ہے. کیو ون کیا مطلب ہے, لوور کوارٹائل وہ ہے جس کے نیچے 25% آف دا ڈیٹا ہے. پھر کیو ون اور کیو ٹو کے بیچ میں اندر 25% ڈیٹا ہے. پھر کیو ٹو اور کیو تھری کے بیچ میں اندر 25% ڈیٹا ہے. اور پھر کیو فور سے اوپر اندر 25% آف دا ڈیٹا ہے. تو یہ جو تین ویلوز ہیں کیو ون, کیو ٹو اور کیو تھری, یہ کوارٹرز میں ڈیٹا سیٹ کو چار کوارٹرز میں ڈسٹریبیوٹ کر دیتی ہیں. کیو ون سے نیچے 25% ڈیٹا ہے, کیو ٹو سے نیچے 50% ڈیٹا ہے, اور کیو تھری سے نیچے 75% ڈیٹا ہے. اسی لیے ورڈ کوارٹائل نکلا ہے. کوئنٹائلز سملرلی, جس میں تو ہم نے فور چار اس کے سیکشن بنائے, کوئنٹائلز میں آپ اس کے پانچ سیکشن بناتے ہیں. یعنی کہ پہلے کے نیچے 20% ڈیٹا ہے, دوسرے کے نیچے 40, تیسرے کے نیچے 60, چوتھے کے نیچے 80, ٹھیک ہے, اور باقی اس کے اوپر باقی 20%. ڈیسائلز, یہ ڈیسائلز جو ہے یہ 10 میں کرتا ہے, یعنی کہ 10%, 20%, 30%. تو یہ 10 حصوں میں ڈیوائڈ کر دے گا ڈیٹا کو. پرسنٹائل, یہ 100 حصوں میں ڈیوائڈ کر دے گا, 1%, 2%, 3%. یہ سارے کوانٹائلز کی قسمیں ہیں. اس میں ہم کچھ کوانٹائلز کو زیادہ یوز کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ پریکٹیکل سچویشن میں پرسنٹائلز کو بہت یوز کیا جاتا ہے. کوارٹائلز کو بھی ہم بہت یوز کریں گے, خاص طور پہ اسٹیٹسٹکس میں. آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہم ایک ٹائپ کو دوسری ٹائپ کی فارم میں لکھ سکتے ہیں. یعنی کہ اگر کیو ون از دا فرسٹ کوارٹائل, کیا ہم نے ڈیفینیشن دی تھی کیو ون کی, کوارٹائل, کہ اس کے نیچے 25% آف دا ڈیٹا ہے. تو آپ دیکھیں گے کیو ون از اکول ٹو P25. پی کیا ہے, پی پرسنٹائل ہے. P25 کیا ہے, P25 ہوگا وہ پرسنٹائل جس کے نیچے 25% آف دا ویلوز ہے. تو فرسٹ کوارٹائل از دا سیم ایز دا 25th پرسنٹائل, کیونکہ دونوں کے نیچے 25% آف دا ڈیٹا ہے. سیکنڈ کوارٹائل از دا سیم ایز دا 50th پرسنٹائل, دونوں کے نیچے 50% ڈیٹا ہے. تھرڈ کوارٹائل از دا سیم ایز 75% پرسنٹائل, کیونکہ دونوں کے نیچے 75% ڈیٹا ہے. تو اس میں ہم کریں گے یہ کہ ہمیں ہم ایک ٹیکنیک نکالیں گے کہ کس طرح ہمیں لوکیشن پتہ لگ جائے کہ کون سی ویلیو جو ہے وہ ہم ڈھونڈنی ہے کوارٹائل یا پرسنٹائل ڈھونڈنے کے لیے. کیونکہ سب سے ریفائنڈ فارم پرسنٹائل کی ہے, تو ہم اس کی فارم میں جنرلائز کر لیں گے, اور جو بھی ہمیں ویلیو نکالنی ہوگی, اگر کوئی ہم سے کہے گی جی کوارٹائل نکالیے, اس کو ہم کنورٹ کر لیں گے پرسنٹائلز میں, اور پرسنٹائلز نکال سکتے ہیں اس میں. تو اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کیسے. تو اسکرین پہ اگر آپ دیکھیں تو ہمیں ایک گیون پرسنٹائل ہے, اس کو ہم کہتے ہیں وائی, اور دیر آر اینڈ ڈیٹا پوائنٹ سارٹ ان اسینڈنگ آرڈر. اوبیسلی یہ جو بھی آپ کوارٹائلز نکال رہے ہیں پرسنٹائلز, جس طرح میڈین میں ڈیٹا کو اسینڈنگ آرڈر میں پہلے کیا تھا, اس کا بھی پہلا طریقہ یہ ہے کہ اس کے اسینڈنگ آرڈر میں آپ کر لیجئے. اچھا, اس کے بعد پوزیشن آف دی آبزرویشن جو ہمیں پتا کرنی ہے, آف دا وائی آبزرویشن از ڈینوٹڈ بائی ایل وائی. جنرلی اس کی جنرل نوٹیشن ہے ایل وائی, لوکیشن آف دا وائی پرسنٹائل. اس کا فارمولا ہے n پلس 1 ٹائمز وائی ڈیوائڈیڈ بائی 100. یعنی کہ اگر آپ کے n ڈیٹا ویلیوز ہیں, اس میں 1 ایڈ کر دیجئے,
اس کو آپ y سے ملٹی پلائی کر دیجیے اور ڈیوائڈ کر دیجیے 100 سے, تو یہ آپ کا پرسینٹائل آ جائے گا. اس پرسینٹائل لوکیشن پہ آپ نے جا کے ڈیٹا سیٹ میں سے وہ ویلو اٹھانی ہے. ایکچوئل ویلو کو ہم پی وائی سے ڈینوٹ کرتے ہیں کہ وہ ایکچوئل ایل وائی تو صرف ہمیں بتاتا ہے کہ جب آپ نے اسینڈنگ آرڈر میں اسے لکھ لیا تو اس پرسینٹائل کی لوکیشن کہاں ہے, دوسری ویلو ہے, تیسری ویلو ہے, چوتھی ہے, آٹھویں ہے, کون سی ہے. جب آپ نے پرسینٹائل کی لوکیشن پتا کر لی پھر آپ نے جا کے آٹھویں ویلو اٹھائی, آپ نے کہا اچھا اس کا یہ نمبر ہے 57 وٹ ایور نمبر ہے دیئر از, ٹھیک ہے. تو دو کام اس میں کرنے ہیں, پہلے لوکیشن پتا کرنی ہے اور پھر جا کے ڈیٹا سیٹ میں سے وہ ڈیٹا اٹھانا ہے اس لوکیشن میں سے. ایگزامپل یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 11 آبزرویشن ہیں یعنی کہ n از 11 تو آپ کا جو تھرڈ کوارٹائل ہے, ریمبر تھرڈ کوارٹائل کیا ہے, بلو وچ وی ہیو 75% آف دا ویلو, سو تھرڈ کوارٹائل از 75th پرسینٹائل, تو y از 75. تو اس کو آپ اس کی لوکیشن کیا ہوگی, 11 پلس 1 n پلس 1 ٹائمز y, y از 75 پرسینٹائل ڈیوائڈ بائی 100 از اکول ٹو 9. تو اگر آپ ان 11 ویلوز کو اسینڈنگ آرڈر میں لکھیں گے تو تھرڈ کوارٹائل یا 75th پرسینٹائل نوی ویلو ہوگا, اٹ ول بی دا 9th ویلو, وہ جا کے آپ کو ڈیٹا سیٹ میں سے اٹھانی ہوگی. تو اس کا ہم ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس یہ ویلوز ہیں 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ویلوز ہیں, 11 ویلوز ہیں آپ کے پاس. آپ کو پتا کیا کرنا ہے, اس میں 75th پرسینٹائل نکالنا ہے, فرسٹ کوارٹائل نکالنا ہے اور ففتھ ڈیسائل نکالنا ہے. کیسے نکالیں گے, پہلا اسٹیپ یہی ہوگا کہ آپ اس کو اسینڈنگ آرڈر میں ارینج کر لیں گے. تو یہ ہم نے کر لیا پہلا اسٹیپ. آپ دیکھیں گے پہلے اسٹیپ میں سارا ڈیٹا 11 ویلو اسینڈنگ آرڈر میں. اچھا 75th پرسینٹائل کیا ہوگا, 75th پرسینٹائل آپ اس کی لوکیشن وہی نکالیں گے, 11 پلس 1 ٹائم 75 اوور 100 9th ویلو آ گئی. اب آپ اس ڈیٹا سیٹ میں جائیں گے اور 9th ویلو جب آپ دیکھیں گے تو وہ آئے گی نمبر 40. اگر آپ اس ڈیٹا کو دیکھیے دوبارہ اسکرین پہ تو جو نمبر 40 ہے دیٹ از ایٹ دا 9th لوکیشن, 9th پوزیشن پہ, وہ آپ کا 75th پرسینٹائل آئے گا. بائی دا وے یہ آپ کا تھرڈ کوارٹائل بھی یہی ہے, بیکاز تھرڈ کوارٹائل از اکول ٹو 75th پرسینٹائل. لوکیشن آف دا فرسٹ کوارٹائل کیا ہوگا, اس کو پہلے آپ پرسینٹائل میں کنورٹ کریں. فرسٹ کوارٹائل از دا نمبر بلو وچ آئی ہیو 25% ویلوز, سو دیٹ از اکول ٹو 25th پرسینٹائل. اس کو پھر آپ اس کی لوکیشن نکالیں, 11 پلس 1 ٹائمس 25 اوور 100 دیٹ از دی تھرڈ ویلو, ایل وائی از 3. تھرڈ ویلو جب آئے گی اس میں آپ جا کے دیکھ لیجیے, 1 پہلی ویلو 31, دوسری 32, تیسری 34. تو آپ کے پاس فرسٹ کوارٹائل از 34 فار دس ڈیٹا. لوکیشن آف دا ففتھ ڈیسائل, ففتھ ڈیسائل کیا ہوگا, دیٹ از ڈیسائل کیا ہوتے ہیں, 10 میں تقسیم کر دیا, ففتھ ڈیسائل از 50th پرسینٹائل, ہاف میں کر دیا اس نے. تو اس کی کیا ویلو آئے گی, 11 پلس 1 ٹائمس 50 اوور 100 وچ از دا 6th ویلو, آئی دیر از 36. اچھا اس میں ایک اور چیز بھی آپ دیکھیے کہ جو میڈین ہے, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے میڈین کو کیسے ڈیفائن کیا تھا, میڈین کو ہم نے ڈیفائن کیا تھا دیٹ از دا ویلو وچ اسپلٹس دا ڈیٹا ان ٹو ایکول ہالفز, اٹ از دا ویلو بلو وچ وی ہیو 50% آف دا ویلوز اینڈ ابو وچ وی ہیو 50% آف دا ویلوز. تو آپ میڈین از ایکول ٹو دا سیکنڈ کوارٹائل, اٹ از آلسو ایکول ٹو دا ففتھ ڈیسائل, اٹ از آلسو ایکول ٹو دا 50th پرسینٹائل. سینٹر کی جو ویلو ہے دیٹ از میڈین. تو فرسٹ کوارٹائل, تھرڈ کوارٹائل اینڈ سیکنڈ کوارٹائل از ایکچولی ایکول ٹو دا میڈین. تو یہ تو ہم نے کوانٹائلز دیکھنے شروع کر دی کہ کیسے ان کو دیکھتے ہیں. اب ہم ایک میجر آف ڈسپرشن نیا ڈیفائن کرتے ہیں. ابھی ہم تک ہم نے رینج ڈیفائن کیا ہوا ہے, یہ کہلاتا ہے انٹر کوارٹائل رینج. انٹر کوارٹائل رینج از ایکول ٹو Q3 وچ از دی اپر کوارٹائل, تھرڈ کوارٹائل مائنس Q1 وچ از دی فرسٹ کوارٹائل. تو یہ بیسکلی کیا کرتا ہے انٹر کوارٹائل رینج, ہماری رینج میں ڈیفیکٹ کیا تھا کہ وہ صرف جو ڈیٹا کی سب سے میکسیمم ویلیو ہے وہ بتاتی ہے اور اس میں سے منیمم ویلیو کو مائنس کر کے ہم کو اوور آل رینج دے دیتی ہے, وہ یہ نہیں بتاتی کہ بیچ میں کیا ہو رہا ہے. لیکن جب آپ انٹر کوارٹائل رینج دیکھتے ہیں تو انٹر کوارٹائل بٹوین Q1 اینڈ Q3 کیا پرسینٹیج ہے, 50%. 50% آف دا ویلوز آر بٹوین Q1 اینڈ Q3. تو Q3 مائنس Q1 ایک رینج کے ساتھ اگر میں آپ کو انٹر کوارٹائل رینج بھی دے دوں تو آپ کو ایک اور ایڈیشنل انفارمیشن مل جائے گی کہ بیچ کی پچھلی 50% ویلوز میں اسپریڈ کیا آ رہا ہے, نہ صرف اوور آل اسپریڈ کیا ہے بلکہ بیچ کا اسپریڈ کیا ہے. تو اس سے آپ کو زیادہ انفارمیشن ڈیٹا کے بارے میں مل جاتی ہے. دیٹ از کال انٹر کوارٹائل رینج. اس کو میں سم ٹائمز ڈینوٹ کروں گا IQR سے. اچھا کوارٹائلس کو ابھی تو میں نے وہ لوکیشن کا پورا فارمولا آپ کو دیا تھا پرسینٹائل وغیرہ میں کنورٹ کرنے کا. اگر بڑا ڈیٹا ہو, بڑا ڈیٹا سیٹ ہو تو اس کو اسی طریقے سے کیجیے.
لیکن اگر ڈیٹا سیٹ زیادہ بڑا نہیں ہے تو اور زیادہ ایک آسان سا طریقہ ہے کوارٹائلز کو معلوم کرنے کا. تو اس کو دیکھ لیتے ہیں, اس کے دو کیسز ہیں. پہلا کیس یہ ہے کہ دا نمبر آف ڈیٹا ویلوز از ایون. وہ ایون ڈیٹا ویلوز ہیں تو آپ پہلا کام یہ کرنا ہے آپ نے ارینج کر لینا ہے اس کو اسینڈنگ آرڈر میں, ٹھیک ہے, یہ آلویز دا فرسٹ. دین اس کے بعد آپ بیچ میں اس کے ایک لائن ڈرا کر دیں گے, جو سینٹر ہے اس میں لائن ڈرا کر دیں گے. ایک طرف آپ کی ایک سائڈ کی ویلو آ جائے گی, اس کو ہم اپر ہاف کہہ دیں گے, اور دوسری سائڈ کی لوور ہاف کی ویلو آ جائے گی. اب آپ کے پاس دو ڈیٹا سیٹ ہو گئے, ایک لوور ہاف کا ڈیٹا سیٹ ہو گیا, ایک اپر ہاف کا ڈیٹا سیٹ ہو گیا. اب اگر آپ جو لوور ہاف کا ڈیٹا سیٹ ہے اس کا میڈین پتا کر لیں گے, سو دیٹ ول بی ایکول ٹو کیو ون, اور جو اپر ہاف کا ڈیٹا سیٹ ہے اس کا میڈین پتا کریں گے, دیٹ ول بی ایکول ٹو کیو تھری. اور میڈین کا طریقہ ہم کو پتا ہے کہ کیسے نکالنا ہے, میڈین از دا مڈل ویلو. تو لوور سیٹ کی مڈل ویلو از کیو ون, اپر سیٹ کی مڈل ویلو از کیو تھری. دیٹ ہیپنز وین دا نمبر آف آبزرویشن از ایون. دوسری پاسبلٹی کیا ہے کہ نمبر آف ویلوز جو ہیں وہ آڈ ہیں. اچھا اس میں کیا کریں گے, آبویسلی پہلا اسٹیپ تو وہی ہوگا اسینڈنگ آرڈر میں آپ ڈیٹا کو سیٹ کر لیں. دوسرا اسٹیپ اس میں یہ ہوگا کہ آپ آڈ ویلوز ہیں آپ اس کا میڈین نکال لیں. اوور آل ڈیٹا سیٹ کا میڈین نکال لیا, اس میڈین کو آپ الگ کر دیں نکال کے. اب آپ کے پاس ایون ویلوز بچ گئی, ٹھیک ہے, آپ نے ایک ویلو نکال لی میڈین کو نکال لیا. اب جب آپ کے پاس ایون ویلو بچ گئی اس کو آپ بالکل اسی طریقے سے سالو کریں جیسے کہ آپ نے پہلے کیس میں کیا تھا. ایون ویلوز کو بیچ میں سے دو ڈیٹا سیٹ میں ڈیفائن کریں, اور نچلے کا آپ میڈین لے لیں, اوپر والے کا میڈین لے لیں, آپ کا آنسر آ جائے گا. تو یہ ذرا آسان طریقے ہیں, اس میں آپ جلدی سے میڈین نکال سکتے ہیں. تو اس کا ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس دو ڈیٹا سیٹس ہیں, ان کا ہمیں انٹر کوارٹائل رینج نکالنی ہے. تو آبویسلی ہم کو کیو ون اور کیو تھری نکالنا ہے. تو ہم ان دونوں کو کر کے دیکھتے ہیں کہ ان کا کیسے ہم کیو ون کیو تھری نکال کے پھر انٹر کوارٹائل رینج نکالتے ہیں. تو پہلے پارٹ اے کو ہم دیکھ لیں گے. اے میں پہلا اسٹیپ کیا ہے, کتنی ویلوز ہیں, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ایون نمبر آف ویلوز ہیں. تو اس میں کیس 1 لگے گا, پہلے ہم اس کو اسینڈنگ آرڈر میں لکھیں گے. اسینڈنگ آرڈر میں لکھیں گے 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 and 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ٹھیک ہے, کیونکہ ایون نمبر آف ویلوز ہیں تو آپ جو اس کا بیچ کا حصہ ہے یہاں پہ آپ ایک لائن یو کر کے ڈرا کر سکتے ہیں کہ میرے اس ڈیٹا سیٹ کو دو ایکول ہاف میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا. ٹھیک ہے, تو اب آپ کے دو ڈیٹا سیٹس آ گئے. نیکسٹ یہ ہے کہ آپ یہ لوور ڈیٹا سیٹس ہے, یہ اپر ڈیٹا سیٹ ہے, اس کا میڈین نکال لیں گے. اس کا میڈین ہوگا کیو ون. اس کا میڈین کیا ہے, یہ ایون نمبر ویلوز ہیں, اس کا میڈین آئے گا it is between 8 and 9. So the median is, this data set which is Q1 is 8.5. It is the average of the middle two values. Is data set mein dekhen, ye bhi even values hai. Inka median kaha aega? Inka median actually Q3 hoga, which is between 12 and 13. So there will be 12.5. Toh is tarah se humne dono ka median nikaal liya. اور جو میڈینز تھا دونوں ڈیٹا سیٹ کا, دیٹ ہیپنس ٹو بی کیو ون اینڈ کیو تھری ریسپیکٹولی. تو جب آپ کا کیو ون کیو تھری آ گیا تو انٹر کوارٹائل رینج آپ کی آ جائے گی کیو تھری مائنس کیو ون وچ از 12.5 مائنس 8.5 وچ از اکول ٹو 4. تو انٹر کوارٹائل رینج اس کیس میں آپ کی آ گئی 4. اب اگر آپ دوسرا ڈیٹا سیٹ دیکھیں گے, دوسرے ڈیٹا سیٹ میں آپ بیسیکلی پہلی جو آٹھ ویلوز ہیں وہ تو وہی ہیں جو پہلے ڈیٹا سیٹ کی ہیں, لیکن اس میں ایک ایڈیشنل ویلو آ گئی ہے اور وہ ہے نمبر 12. تو اس میں کیا کریں گے, ٹھیک ہے, ابھی آڈ نمبر ویلوز آ گئی ہیں تو اس میں دیکھیں پہلے کیا کرے تھے. سیم تھنگ ہم اس میں وہی کریں گے جو پہلے کریں, پہلے ہم اس کو ہم ارینج کریں گے ان اسینڈنگ آرڈر. بی میں اسٹارٹ ہوتا ہے 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7, 8, 9, 10, 11. اور دو 12s ہیں, اور اسی طرح دو 13s ہیں, دو 13s ہیں اور ایک ایڈیشنل 12 یہاں پہ آ گیا. تو اب ہمارے پاس کتنی ویلوز ہیں, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ویلوز ہیں. اب چونکہ یہ کیس 2 ہے کیونکہ اس میں آڈ نمبر آف ویلوز ہیں, تو پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ ان کا میڈین نکال لیں گے. ہم نے اسینڈنگ آرڈر میں کر دیا, 11 ویلوز ہیں, میڈین کون سی ویلو آئے گی, میڈین ول بی
9 ویلوز ہیں. میڈین ول بی دا مڈل ویلو, ففتھ ویلو. چار اس طرف ہیں اور چار اس طرف ہیں, یہ میڈین آ گیا 11. اس کو ہم نے ڈسکارڈ کر دیا, اس کو ڈسکارڈ کر دیا. اب ہمارے پاس ایون نمبر آف ویلوز لیں گے 7, 8, 9, 10, 12, 12, 13, 13. تو ہم کیا کریں گے, اس ڈیٹا سیٹ کو الگ کنسیڈر کر لیں گے, اس کو الگ کنسیڈر کر لیں گے, اور اگین ان کا ہم میڈین نکال لیں گے دونوں ڈیٹا سیٹ کا. تو اس کا میڈین جو ہے وہ 8 اور 9 کے بیچ میں ہوگا, 8.5 وچ از Q1, اور اس کا میڈین 12 اور 13 کے بیچ میں ہوگا وچ از Q3 وچ از 12.5, وچ اگین ہیپنس ٹو بی انٹر کوارٹائل رینج, اگین ہیپنس ٹو بی ان دس کیس 12.5 مائنس 8.5 وچ از 4. تو آپ نے دو کوئک میتھڈ دیکھے کہ کس طریقے سے ہم کوارٹائلز نکال سکتے ہیں, اور ونس وی ہیو دا کوارٹائل وی کین فگر آؤٹ دا انٹر کوارٹائل رینج. اب ہمیں پتہ لگ گیا کہ بیچ میں ان دونوں ڈیٹا سیٹس کے جو بیچ کی 50% آف ویلوز ہیں ان کا اسپریڈ 4 ہے, ایون دو اوور آل ڈیٹا سیٹ کا اسپریڈ جو ہے وہ 6 ہے, بیچ کا اسپریڈ 4 ہے. ہم نے ابھی بہت ساری چیزیں دیکھی ہیں, کوارٹائلز دیکھے ہیں, کوارٹائل 1, کوارٹائل 2, میڈین دیکھ لیا ہے. تو ایک چیز کہلاتی ہے 5 نمبر سمری. آپ کسی کو ڈیٹا سیٹ کے بارے میں کچھ انفارمیشن دینا چاہیں تو اگر آپ یہ 5 چیزیں اس کو دے دیں تو بہت ساری انفارمیشن اسے مل جاتی ہے. وہ 5 چیزیں کیا ہیں, Q2 وچ از دا میڈین آپ وہ بتا دیں, Q1 وچ از دا لوور کوارٹائل, Q3 وچ از دا اپر کوارٹائل, لوور کیس ایم وچ از دی منیمم ویلیو آف دا ڈیٹا, اینڈ اپر کیس ایم وچ از دی میکسیمم ویلیو آف دا ڈیٹا. یہ 5 نمبرز اگر آپ کسی کو بتا دیں تو ایک بڑی اچھی سمری اس کو مل جائے گی کہ ڈیٹا میں کیا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ اس سے ڈیٹا کی رینج بھی نکال سکتا ہے, میکسیمم ویلیو مائنس منیمم ویلیو, وہ انٹر کوارٹائل رینج بھی نکال سکتا ہے Q3 مائنس Q1, اور اسے یہ بھی پتا ہے کہ بیچ میں کیا ہو رہا ہے. تو اس کو کہتے ہیں 5 نمبر سمری. اس کا ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. تو ہمیں ایک ایگزامپل دیا ہوا ہے کہ جی ایک فشر مین ہے, اس نے اوور اے پیریڈ آف 11 ڈیز ہی کاٹ سم فش. اس کا ڈیٹا ہمیں دیا ہوا ہے, ایک دن اس نے 0 پکڑی, ایک دن 2 پکڑی, ایک دن 5 پکڑی, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو ہمیں اس کی 5 نمبر سمری دینی ہے. تو ہم کو کیا کرنا ہے, اس کا میڈین پتا کرنا ہے, کوارٹائل 1, کوارٹائل 3 پتا کرنا ہے, اس کا ہم کو میکسیمم ویلیو اور منیمم ویلیو پتا کرنی ہے. تو بہترین طریقہ کیا ہے, آبویسلی سب سے پہلے اسینڈنگ آرڈر میں ہم نے ڈیٹا کو لکھا 0 تھرو 9, میڈین پتا لگ گیا کیونکہ 11 دن ہے, تو میڈین کیا ہوگا, 6 ویلیو ہوگی, ٹھیک ہے, بیچ کی ویلیو وچ از واٹ, 6 ویلیو از 4. سو میڈین وچ از Q2 از 4. لوور کوارٹائل کیسے کرنا ہے دیکھ لیجئے, جیسے ہم نے یہ کیا تھا, کیونکہ یہ آڈ نمبر آف ویلوز ہیں, میڈین کو بیچ میں سے نکالیں, ڈیٹا دو ایون سائڈ پہ ہو گیا, اب آپ کے پاس لیفٹ سائڈ پہ بچ گیا 0, 0, 2, 2, 4. اس کا میڈین کیا ہوگا, Q1 دیر از 2. رائٹ سائڈ کا ڈیٹا آپ کا ہو جائے گا 5, 8, 8, 8, 9. اس کا میڈین از 8 وچ از Q3. تو آپ کا Q1 اور Q3, Q2 آ گیا, ڈیٹا کی میکسیمم ویلیو 9 ہے, منیمم ویلیو 0 ہے. تو آپ کے پاس یہ 5 نمبر میں نے آپ کو دے دیا. آپ کو اگر میں کہوں کہ اچھا ڈیٹا کے بارے میں ذرا مجھے کچھ اور انفارمیشن دیں, آپ کہیں گے اس کی جو رینج ہے وہ 9 ہے, بیکاز دیٹس 9 مائنس 0. اس کی انٹر کوارٹائل رینج از Q3 مائنس Q1 از 8 مائنس 2 وچ از 6. تو بیچ کی اسپریڈ جو ہے وہ 6 ہے, اس کا سینٹر جو ہے اٹ از ایٹ 4. تو آپ یہ انفارمیشن مجھ کو دے سکتے ہیں. ہم اس کو کنٹینیو رکھیں گے, ہم نیکسٹ ٹائم شروع کریں گے انٹر کوارٹائل رینج. ابھی آج ہم نے دیکھا, اس کو ہم دیکھیں گے گروپ ڈیٹا میں اس کو کیسے پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہم ایک بڑا نائس سا ڈائگرام ہے جو ہم دیکھیں گے, وچ از کالڈ دا باکس اینڈ وسکر ڈائگرام, جو ڈیٹا کو ایک اس طرح کی جو 5 نمبر سمری جو ابھی ہم نے دی ہے اس کا ایک ویژول پکچر آپ کو دے دے گا. تھینک یو ویری مچ.